الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. صدق الله مولانا العظيم. محترم بزرگوں اور عزیز دوستوں، آج 7 جون 1985 کو ہم یہاں نورانی مسجد سرافا بازار کراچی میں جمعہ کی نشست میں دعوت تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں. ماہ سیام بڑی سعادتوں اور برکتوں کا امین ہے اور ہمارے شاندار ماضی کے بہت ہی اہم واقعات بھی اس ماہ مبارک سے وابستہ. اس ماہ مبارک میں قرآن کریم کا نزول بھی ہوا. وہ یوم الفرقان جو حق و باطل کے مابین فیصلہ کن تصادم تھا اور فیصلہ کن ٹکر تھی، غزوہ بدر بھی اسی کی 17 تاریخ کو وقوع پذیر ہوا. اسی ماہ مبارک میں وہ تاریخ صاف فتح نصیب ہوئی سرزندان اسلام کو، جسے قرآن کریم فتح مبین کے عنوان سے عنوان کرتا ہے. اور آج کی اس ملاقات میں جو میں نے آپ کی خدمت میں گزارشات عرض کرنی ہے وہ اسی فتح مبین ہی سے متعلق ہوں. در حقیقت فتح مکہ کی تمہید ہجرت کے 6ویں سال حدیبیہ ایگریمنٹ میں ہو گئی، جب کم و بیش 1400 سرزندان اسلام اپنے قائد اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں مکہ مکرمہ زیارت بیت اللہ کے لیے تشریف لائے تھے، لیکن مشرکین مکہ کی مزاحمت اور شقاوت کی وجہ سے زیارت بیت اللہ کیے بغیر واپس مدینہ طیبہ تشریف لائے. ایک معاہدہ طے ہوا تھا سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور مشرکین مکہ کے درمیان، اس میں ایسی شرائط بھی تھی کہ جو بظاہر بڑی کم اور بڑی دل آزار تھی. مثلا ایک تو یہی کہ مسلمان بیت اللہ کا طواف کیے بغیر واپس چلے جائیں. ایک شرط یہ تھی کہ آج کے بعد اگر کوئی مسلمان مرتد ہو کر مکہ میں آ جائے گا تو مکہ والے اسے واپس نہیں کریں گے، اسے مکہ میں رہائش دے دی جائے گی. لیکن اگر کوئی مشرک اسلام قبول کر کے مدینہ چلا جائے تو اسلام کا قائد اعظم اس بات کا پابند ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ اسے واپس مکہ میں بھیجے. ایک اس میں یہ بھی معاہدہ طے ہوا کہ قبائل عرب میں سے جو قبیلہ جس کا حلیف بن جائے، جس کا حملوا بن جائے، وہ مأمون قرار پائے. جو قبیلہ چاہے مکہ والے سے دوستی کر لے اس پر مدینہ والے ہاتھ نہیں اٹھائیں گے، اور جو قبیلہ
فرزندان اسلام کا ہم نوا بن جائے گا، اس پر مشرکین مکہ ہاتھ نہیں اٹھائیں گے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان شرائط کو قبول کرتے ہوئے معاہدہ فرمایا. بعض طبیعتوں پہ گرانی ہوئی، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ بالخصوص طبیعت میں بڑا جلال، انتہائی تیز اور جلال کے عالم میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا اللہ کے رسول، اس میں تو ہماری شبہ کی ہوتی، ہماری کمزوری ظاہر ہوتی، کیا اللہ ہمارا مولا نہیں ہے اور مشرکین کا تو اللہ حامی نہیں ہے، اس کی تائید اور نصرت ہمیں حاصل ہے مشرکین مکہ کو نہیں. تفصیل کا وقت نہیں تھا، کبھی کبھی قائد اپنی قائدانہ عظمت کو بروئے کار لاتے ہوئے رضاکاری کو ایک جملے میں مطمئن کر دیا کرتے ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر یہی فرمایا، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا، کیا میں اللہ کا سچا رسول نہیں ہوں؟ فاروق اعظم نے عرض کیا، بے شک آپ اللہ کے سچے رسول ہیں. تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اللہ کا سچا رسول ہوں تو یقین کیجئے کہ وہ مجھے نقصان نہیں پہنچنے دے گا. فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی طبیعت میں اطمینان آ گیا اور سکون ہو گئے. یہاں سے فرزندان اسلام کا خاص نام واپس مدینہ تشریف. میں مختصر عرض کروں، کم از کم 2 سال تک مشرکین مکہ نے معاہدہ کے مطابق مسلمانوں کے حلیف قبیلہ بنو خزاعہ کو چیک نہیں کیا. یہ 2 قبیلے تھے جو صدیوں سے باہم متصادم چلے آ رہے تھے، بنو بکر اور بنو خزاعہ. بنو بکر نے مکہ والوں سے دوستی کر لی اس معاہدہ کے بعد، اور بنو خزاعہ نے مسلمانوں سے دوستی کر لی اس خیال سے کہ ہم خون ریزی سے بچ جائیں گے اور آئندہ تصادم کے امکانات معلوم ہو جائیں گے. 2 سال تقریباً یہ چیز فائل رہا، لیکن پھر اس کے بعد 2 سال سے کچھ کم رکھا، یعنی تقریباً 1.5 یا 2.25 سال، بنو بدر نے ایک چھوٹے سمجھے منصوبے کے تحت رات کی تاریکی میں بنو خزاعہ پہ حملہ کیا، شبخون مارا، ان کی آبادی کو تاراج کیا، ان کے بچوں پر ستم ڈھائے، ان کی آبرو لوٹی، ان کی ساز و سامان اور مال و متاع لوٹا. اور اس ثقافت و بربریت میں مکہ والوں نے بھی ان کا بھرپور ساتھ، مظلوم قبیلہ بنو خزاعہ جو مسلمانوں کا حلیف اور ہم نوا اور دوست تھا، ان کا ایک وقت مدینہ طیبہ میں حاضر ہوا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور اپنی روداد غم عرض کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرزندان اسلام کو بلا کے فرمایا، مکہ والوں نے خود معاہدہ توڑ دیا ہے، اب ہم بھی آزاد ہیں آئندہ کسی فیصلہ کے بارے میں. ادھر مکہ والوں کو یہ خطرہ لاحق ہوا کہ مسلمان اس کو برداشت نہیں کر سکیں گے اور فرزندان اسلام کا غیظ و غضب ہم سے نازل ہونے والا ہے. متوقع خطرات سے بچنے کے لیے انہوں نے ایک سیاسی یا سفارتی مشن روانہ کیا ہے مدینہ میں ابو سفیان کے ذریعے، جو معاہدہ کی تجدید کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. لیکن سوچنے لگا، جذبات بڑے تلخ ہیں، اشتعال ہے، کیونکہ ہماری طرف سے زیادتی ہو چکی ہے، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ میں مدینہ میں قدم رکھوں اور میری اچھی خاصی پٹائی ہو جائے. تو سوچا سب سے پہلے اپنی بیٹی کے ہاں چلا جاؤں، کچھ بھی ہو بہرحال بیٹی تو بیٹی ہوتی ہے، وہاں تو مجھے رسپانس ملے گا. ام حبیبہ جو ابو سفیان کی بیٹی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن ہے اور سرکار جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفیقہ حیات ہے، آبرو ہے اور مسلمانوں کی روحانی ماں ہے، سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حجرے میں ابو سفیان آ گیا. بیٹی نے اپنے باپ کو ایک عرصہ کے بعد گھر میں آتا دیکھا، واجبی علیک خلیک کی، اور سب سے پہلا کام سیدہ ام حبیبہ نے یہ کیا کہ جو بستر بچھا ہوا تھا اسے جلدی سے سمیٹنا شروع کر دیا. ابو سفیان نے سمجھا کہ شاید پرانا بستر سمیٹ کر میرے لیے نئے بستر کا اہتمام ہوگا، لیکن جب وہ بستر سمیٹا جا چکا تو ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اشارہ فرمایا کہ آپ تشریف رکھیے. ابو سفیان کے لیے یہ ادا بڑی اجنبی تھی اور قدرے غصے میں کہنے لگا،
بیٹی میں تیرا باپ ہوں اور ایک عرصے کے بعد میں آیا، بجائے اس کے کہ تو میرے لیے نئے بستر کو بچھا دی، تو نے تو پہلا بستر بھی سمیٹ دیا، اور یہ تو میری سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے، یہ عزت افزائی تو نہیں ہو رہی. سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بڑی متانت کے ساتھ اور وقار کے ساتھ فرمایا، بے شک آپ میرے باپ ہیں لیکن مشرک، اور مشرک ہمارے عقیدے کے مطابق نجس ہوتا ہے، ناپاک، اور یہ بستر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے جو پاک ہے. آپ میرے باپ ہیں لیکن میں اپنے مشرک باپ کو رسول اللہ کے پاک بستر کو بٹھا کر اپنی عاقبت کو کیسے خطرے میں ڈال دوں؟ میرے لیے یہ ناقابل برداشت ہے کہ میں اپنے مشرک باپ کو رسول اللہ کے پاس بستر پر بٹھانا گوارا کر. یہ سب سے پہلا کارنامہ تھا جو کفار کے تصیر ابو سفیان کو اپنی بیٹی کے ہاتھوں سے رسید ہوا، اور تقریباً مایوس ہو گیا، سمجھ گیا کہ یہاں میرا کوئی سیاسی حربہ چلتا ہوا نظر نہیں آتا. شہین کریم کے پاس گیا، حضرت صدیق اکبر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہما کے پاس، حضرت عثمان بن نورین کی خدمت میں گیا، حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہم کی خدمت میں گیا کہ آپ میری طرف سے رسول اللہ کی خدمت میں گفتگو کیجئے، لیکن سب نے معذرت کر دی کہ ہم اس معاملہ میں اللہ کے رسول کے سامنے لب کشائی کی ضرورت نہیں کر سکتے. تو پھر براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. کہنے لگا محمد میں معاہدے کی تجدید کرنے کے لیے آیا. دیکھیے امن بڑی اچھی شہر ہے، ہمیں پر امن رہنا چاہیے، کتنا اچھا معاہدہ ہم نے کیا تھا، آج کے بعد ہم ایک دوسرے کا پھر اسی طرح احترام کریں گے، بس آپ کا تلخیوں کو بھول جائیے. یہ باطل کی پرانی عادت ہے کہ وار کرنے کے بعد نرم ہو جاتا ہے آئندہ پھر دوسری ضرب لگانے کے لیے. جب یہ ضرب لگا چکتا ہے تو پھر امن امن پکارتا ہے، لیکن وہ آئندہ ضرب کی تمہید ہوتی ہے اور پیغمبر کو صاحب سیاست ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی علامت یہ بتائی ہے کہ لا یخدہ ولا یخدہ. مومن نہ عیار ہوتا ہے کہ کسی کو دھوکہ دے، نہ اتنا فائدہ ہوتا ہے کہ کسی سے دھوکہ کھائے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کی گفتگو سننے کے بعد فرمایا، اچھی بات ہے، میں نے سن لی ہے آپ کی باتیں، آپ جائیے. ابو سفیان نے کہا میں مکہ والوں کے لیے کیا پیغام لے کے جاؤں، آپ کی طرف سے امن کا پیغام لے کے جاؤں یا جنگ کا، بربادی کا پیغام لے کے جاؤں کہ آبادی کا؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم بربادی کے نصیب تو نہیں ہیں، ہم تو دنیا کو اور قرہ ارض کو آبادیوں کا خطہ بنانے کے لیے آئے. ہم انسانیت کو ہلاکت کے شعلوں میں جھونکنے کے لیے نہیں آئے. میں تو نجات دہندہ بن کے آیا ہوں عالم انسانیت میں. بڑا حکیمانہ جواب دیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس لیے کہ سیاسی راز بتانا بھی مقصود نہیں تھا. ابو سفیان یہاں سے گو مگو کے عالم میں واپس گیا، بظاہر تو مکہ والوں سے کہا کہ میرا مشن ایک حد تک کامیاب ہے، لیکن جو سنجیدہ لوگ تھے کفار کی لابی کے، ان سے کہا کہ صورت حال کوئی زیادہ اطمینان بخش نہیں ہے، تمہیں ضرورت سے زیادہ خوش فہمی میں نہیں رہنا چاہیے. اگرچہ اسلام کے قائد کی زبان میں بڑے نرم الفاظ تھے، لیکن ان کے ماتھے سے جلالت کی لکیریں بھی دیکھ کے آیا ہوں. جو آنے والے کسی فیصلہ کن مارکا کی تمہید ہو سکتی ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو ہنگامی طور پر طلب فرمایا، اور فرمایا کہ مشرکین مکہ نے خود معاہدہ کی خلاف ورزی کی، اور ہمارے حلیف قبیلہ بنو خدا پر ستم ڈھائے ہیں. اب ہم اخلاقی طور پر اپنے حلیف قبیلے پر ڈھائے جانے والے ظلم کا بدلہ لیں گے، اور کفار مکہ کو ان کے ستم کا مزہ چکھائیں گے. لہذا آپ تیاری کیجیے، ان قریب ہم مکہ کی طرف خروج کرنے والے. چنانچہ رمضان المبارک نے اسلام کا ایک عظیم لشکر اسلام کے قائد اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں روانہ ہوا. شدید گرمی کا موسم تھا، پھر حرارت کی گرمی، ذرے دہک رہے ہیں اور سورج گویا شعلے برسا رہا، تحت نظر کوئی سبزہ نظر نہیں آتا، کوئی پانی نظر نہیں آتا. مسلمان روزہ رکھے ہوئے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض چہروں پہ شدید رد عمل اور نقاہت محسوس فرمایا، تو جلدی سے پانی کا مشکیزہ منگوایا،
اور تمام مسلمانوں کے سامنے مسجدہ کھول کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی نوش فرمایا. اور یہ اس بات کا اعلان تھا کہ سفر کی حالت میں مسلمانوں کے لیے اللہ کی طرف سے یہ رعایت کا اعلان ہے کہ مسافر کو روزہ نہیں رکھنا چاہیے. چنانچہ اس رعایت سے خوب خوب فائدہ اٹھایا حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے بھی. دوران سفر مکہ کی ایک اہم شخصیت حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا محترم بھی ہیں, وہ ہلکا بگوش اسلام ہونے کا اعلان کرتے ہیں اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے رضا کار میں شامل ہو جاتے ہیں. مکہ کے قریب پر ابو سفیان نے بھی سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے رضا کار ہونے پر آمادگی کا اظہار کر دیا تھا, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابھی تم کچھ دیر انتظار کرو. مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے اور پھر مختلف سب سے ترتیب دیے گئے کہ تم فلاں جانب سے شہر میں داخل ہونا ہے اور تمہیں فلاں جانب سے شہر میں داخل ہونا ہے. سب سے اہم اور پرجوش بچہ سیف اللہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ کی قیادت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا, لیکن حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سختی کے ساتھ ہدایات کی ہے اللہ کے رسول نے کہ تمہاری تلوار نیام میں رہنی چاہیے, کسی پہ تمہاری تلوار نہیں اٹھنی چاہیے. اللہ سے حمد اور شکر کرتے ہوئے مکہ میں داخل ہو جاؤ, کسی پہ ہاتھ اٹھانے کی تمہیں اجازت نہیں. ہاں اگر کوئی تم پہ حملہ کرے تو دفاع کرنے کی حد تک تمہیں تلوار استعمال کرنے کی اجازت. خود سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک چھوٹے سے دستے میں مکہ میں داخل ہوئے. اس دوران ابو سفیان کو ایک پہاڑی سے کھڑا کیا گیا کہ تم ذرا پرزندان اسلام کا منظر دیکھو مکہ میں داخل ہوتے ہوئے, تاکہ اس کے دل میں اسلام کی روح اور حیبت بیٹھ جائے. چنانچہ مختلف اطراف سے جوانب سے مسلمانوں کے بچے مکہ میں حمد و تشکر کے زمزموں کے ساتھ داخل ہوتے ہیں. انصار کا جو دستک اس کا پتھر حضرت سعد کے ہاتھ میں تھا اور یہ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کا پتھر لہراتے ہوئے جب مکہ میں داخل ہونے لگے اور مکہ کے دو دیوار پہ نظر ڈال کے دیکھا سناٹا ہے, سہار جانے سکوتے مرد تاری ہے, کسی میں ضرورت نہیں ہے کہ وہ مسلمانوں کا سامنا کر سکے. مشرقین نے پہنے ہوئے ڈر کے مارے دروازے بند کر رکھے. وہ کارن ہے جیسے آج کوئی متنفس باقی نہیں رہا ہو اس شہر. سعد کو وہ زمانہ یاد آ گیا جب کسی شہر کے گلی کوچوں میں مسلمانوں کا خون بہتا, جب اسی شہر کے گلی کوچوں میں مسلمانوں کے بچوں کو سنگینوں پہ لٹکایا جاتا تھا, جب پوری سمیا کو جو لخت کیا گیا تھا, جب بلال کو گرم ریت پہ لٹایا جاتا تھا اور عمار و یاسر سے ستم ڈھائے جاتے تھے. فوجی مستی میں حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی یہ ایت نشر کی ہے مکہ کے در و دیوار. فرمایا تلک الایام نداولھا بین الناس, تلک الایام نداولھا بین الناس. دولت اقتدار اور کرسی کے نشانے کمزوروں پہ ستم جھانے والے فرعونوں, یہ راتیوں دن تمہارے قبضے میں نہیں کسی اور کے تصرف میں ہیں. اور حق تعالیٰ نے فرمایا ہم یہ رات اور دن کھیلتے رہتے ہیں, بہت سی صبح رونے والوں کے لیے مسکراہٹوں کا پیغام لاتی ہے اور بہت سی شامیں ہنسنے والوں کے لیے آنسو کا سرمایہ لاتی ہے. اگر چند دنوں کے لیے خوشیاں مل جائیں تو غرور نہ کیا کرو, تکبر نہ کیا کرو, اس لیے کہ خوشیاں دینے والا لینا بھی جانتا ہے. اور پھر صاحب نے مکہ کے درو دیوار سے ایک اور محدود نشر کیا, فرمایا اليوم يوم الملحمة, مکہ والوں تیار ہو جاؤ, آج اسلام کے سپاہی تم سے نمٹنے کے لیے آ گئے, کل تمہاری تلوار اور ہماری زخمیں ہوا کرتی تھی, آج تمہاری زخمیں ہوں گی اور ہماری تلواریں ہوں گی, آج تصادم ہوگا,
آج تک کر ہوگی، آج ہم تمہارے ایک ایک ستم کا حساب لیں گے، تمہارے ایک ایک ظلم کا بدلہ لیا جائے گا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاحب کا یہ ماتو سنا تو فرمایا چار کو بلاؤ، کس کی اجازت کے ساتھ نے یہ بلند کیا؟ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہو کے عرض کرتے ہیں اللہ کے رسول، میں حوصلے پست کر رہا ہوں کفار کے، اللہ ہے اس اسلام کے دشمنوں کی میں حوصلہ شکنی کر رہا ہوں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سعد، تم نے جو آواز بلند کی اس میں انتقام کی بہو آتی ہے اور انتقام کا نعرہ سن کر میرے ضمیر پہ ضرب لگتی ہے، میرے جذبات پہ چوٹ لگتی ہے۔ صحابہ حیران ہیں، عرض کرتے ہیں اللہ کے رسول، یہ وہی سخت دل ہیں جنہوں نے بلال سے وہ ستم ڈھائے کہ آسمان بھی اسوار ہوا، یہ وہی درندے ہیں جنہوں نے کسی شہر کے چوک میں سمیا کو دو ٹکڑے کر دیا، یہ وہی آدم خور ہیں جنہوں نے بلال کو گرم ریت سے لٹا کر سینے پہ بھاری پتھر رکھ دیا کہ ان کی زبان باہر نکل آئی، یہ وہی ظالم ہیں جنہوں نے خبیب کو انگاروں پہ لٹایا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تم سے زیادہ جانتا ہوں انہیں، بہت اچھی طرح جانتا ہوں، یہ مجھے جانتے ہیں، میں انہیں جانتا ہوں، یہ وہی شہر ہے جس کی گلیوں میں یہی میرے راستے میں کانٹے بچھایا کرتے تھے، انہی کے نوجوان لڑکے میری روٹنگ کے لیے جلوس نکالا کرتے تھے، کوئی کہتا تھا یہ مجنون جا رہا ہے، کوئی کہتا تھا یہ شاعر جا رہا ہے، کوئی کہتا تھا یہ قاضی جا رہا ہے، کوئی کہتا تھا یہ بزرگوں کا دشمن جا رہا ہے، پھر پتھر برسائے جاتے تھے اور ان کی عورتیں کوڑا لے کر میرا انتظار کیا کرتی تھیں کہ جب میں ان کے مکان کے نیچے سے گزروں تو وہ کوڑا الٹ دیں، لیکن میں یہ سارے زخم سہ جاتا، یہ ساری چوٹیں برداشت کرتا۔ تمہیں بھی یاد ہوگا، انہیں بھی یاد ہوگا کہ بیت اللہ میں جا کر میں اللہ کے حضور ہاتھ پھیلا لے کر اور التجا کرتا، میرے معبود تو دیکھ رہا ہے راہ حق میں ستایا گیا ہوں، تو دیکھ رہا ہے تنگواری کا نشانہ بنایا گیا ہوں، تو دیکھ رہا ہے کہ میرے جسم سے خون بہ رہا ہے، لیکن میرے محبوب اپنے محبوب کو زخمی دیکھ کر کہیں تیرا غضب جوش میں نہ آ جائے، میں یہاں اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ تجھ سے التجا کروں۔ میرے پروردگار، زندگی کے سفر میں اگر ان کے ظلم و ستم کی وجہ سے کبھی میں ان کی ہلاکت کی دعا کر دوں تو میری وہ ہلاکت والی دعا کبھی قبول نہ کرنا، میں اگر چاہوں بھی کہ انہیں ہلاک کر دے تو تم کبھی انہیں ہلاک نہ کرنا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے رضاکاروں، میرے شاگردوں، یہ ستانے کے عادی ہیں، محمد معاف کرنے کا عادی ہے، ان کے دامن میں پتھر بھرے ہوئے ہیں لیکن میرے دامن میں اللہ نے صدقت اور رحمت کے پھول ڈال دیے، آج میں ان سے انتقام لینے کے لیے نہیں آیا، میں انہیں انتقام کی آگ میں جھونکنے کے لیے نہیں آیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو بلاؤ، فرمایا علی، آج پرچم تم لے لو اور میں تمہارے لیے نعرہ تجویز کرتا ہوں، وہ بلند کرو، الیوم یوم المرحمہ، الیوم یوم المرحمہ، آج بدلے اور انتقام کا دن نہیں، آج معافی کا دن ہے، شفقت کا دن ہے، آج اللہ کا یتیم انتقام کی آگ میں ڈالنے کے لیے نہیں آیا، تمہیں معاف کرنے کے لیے آیا ہے، آج مکہ والوں کے لیے میرے وہی جذبات ہیں جو کنویں میں دامنے والوں کے لیے میرے بھائی یوسف کے جذبات تھے۔ لا تصریب علیکم اليوم، آج ہم تمہیں ماضی
علی کے مظالم پر شرمندہ بھی نہیں کریں گے، تانا بھی نہیں دیں گے، آج ہم تمہاری دل شکنی بھی گوارا نہیں کریں گے، لا تصریب علیکم اليوم، آج تمہیں شرمندہ ہونے کی بھی ضرورت نہیں، یغفر اللہ لکم، ہم بھی تمہیں معاف کرتے ہیں اور اللہ سے بھی دعا کرتے ہیں کہ وہ تمہاری زیادتیوں کو معاف کر دے۔ یہ ہے سیرت سرور کائنات کا وہ حسین پہلو جو ہر مسلمان کے سامنے پیش نظر رہنا چاہیے زندگی کے تمام مراحل۔ سرکار بہار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علی جا اور دروازوں پہ دستک دے دے کر میرا پیغام پہنچاؤ، مکہ کے بچوں سے کہو آج محمد تمہیں یتیم بنانے کے لیے نہیں آئے بلکہ یتیموں کے سر پہ ہاتھ پھیرنے کے لیے آیا ہے، مکہ کی ماں سے کہو تمہارے سروں سے دوپٹے اتارنے کے لیے نہیں آئے، مکہ کی بہنوں سے کہو تمہارے سروں سے چادریں اتارنے کے لیے نہیں آئے، آج اسلام کے پردم انسان کی بیٹی کے سروں سے اترتے ہوئے دوپٹوں کو سنبھالنے کے لیے آئے ہیں، آج ہم تمہیں برباد کرنے کے لیے نہیں آئے، آباد کرنے کے لیے آئے ہیں۔ چشمے فلک حیران تھی، تاریخ سچر تھی، یہ کیسا فاتح ہے، یہ کیسا انقلابی ہے کہ اعلان کیا آج اگر ابو جہل کا بیٹا بھی شرمندہ ہو کے آ جائے تو ہم اسے بھی سینے سے لگانے کے لیے تیار ہیں۔ ایک عربی، ایک بدوی، سب کا کانپتا ہوا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور جب مسافر کرنے لگا تو سب کبھی تاری ہو گئی، اس کے جسم سے لمبا تاری ہو گیا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم علیہ یہاں کانپتے کیوں ہو، اپنے اوپر قابو پاؤ، فَإِنِّي لَسْتُ بِمَلِكٍ، میں کوئی آدم خور بادشاہ تو نہیں ہوں، انما انا ابن امرأت من قریش کانت تأكل القدیر، میں تو قریشی خاندان کی اور ہاشمی خاندان کی اس خاتون کا بیٹا ہوں جو سوکھا ہوا گوشت کھا کھا کے گزارا کرتی تھی، تو کانپتا کیوں؟ حدیث میں آتا ہے کہ وہ احساس کمتری میں مبتلا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جب یہ جملے سنتا ہے تو اعتماد کے ساتھ سر بلند ہو کے کھڑا ہو جاتا اور اس کو سر بلند دیکھ کر رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے لبوں پہ مسکراہٹ آ جاتی، جس طرح خالی اپنا لگائے ہوا پودا جب پرشباب دیکھتا ہے تو اسے مسرت ہوتی ہے، ایک انسان کو سر بلند دیکھ کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لبوں پہ مسکراہٹ آ جاتی۔ ابو جہل کا بیٹا ہے اکرمہ، کہنے لگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا میرے لیے بھی کوئی معافی کی گنجائش ہے؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں اگر تم اللہ کی وحدانیت اور میری رسالت کا اقرار کر لو تو تمہارے لیے بھی بہت ساری گنجائش ہے۔ کہنے لگا فیصلہ کر کے آیا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور آپ کے بعد قیامت تک کوئی نبی نہیں ہے، اس کی وحدانیت اور آپ کی رسالت پر اقرار کرنے کے لیے ہی تو حاضر ہوا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بازو پھیلا لیے، فرمایا آؤ کہ میں تمہیں بشارت دیتا ہوں کہ تیری جہنم جنت سے بدل گئی اور تیری اخروی بربادی آبادیوں سے بدل گئی، اور پھر یوں بدلی ہے اکرما کی بربادی آبادیوں سے کہ جنگ یرموک میں جب اختتام ہوا اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان جنگ میں مجاہدین اسلام کو دیکھنے کے لیے آئے ہیں کہ کون شہید ہو گیا اور کون زخمی ہو کے گرا، تو دیکھتے ہیں سامنے جو لاش پڑی ہے وہ ابو جہل کے بیٹے حضرت اکرمہ کی، جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن پر اللہ اور اس کے رسول کی آن پہ جان دینے کی سعادت حاصل کر چکا تھا، خون میں لگ تک اکرما کے پہلو میں جو دوسری لاش پڑی ہوئی ہے وہ اس کے نوجوان بیٹے حضرت عمر ابن اکرما کی ہے، تم باپ بیٹے اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت سے عجیب کیفیت طاری ہوئی، آگے نہ بڑھ سکے،
वहीं ठहर गए और दोनों लाशों के बीच में बैठ गए। किस दानों से इकरमा की लाश रख लिया और किस दानों से इकरमा के बेटे का सर रख लिया। दोनों बाप बेटे के माथे से, आंखों से और लबों से खाक खून को हटाते हुए उनकी जुल्फे जरा समायते हुए फरमाने लगे, अबू जहल का बेटा आज तो तू खालिद बिन वलीद से भी बाजी ले गए। मैं जिस शहादत की तमन्ना में बेकरार फिरता हूं, जहां कदम का रंग देखता हूं, जहां तलवारें चल रही होती है और घमसान की जंग होती है, सर बाजू कत्ल हो होते हैं, मैं वहां ठोक देता हूं अपने आप को कि मुझे भी शहादत की शहादत हासिल हो जाए। लेकिन मैं आज तक तड़प रहा हूं और तू वो खुश नसीब है कि एक ही जख्त में मंजिल हासिल कर ले। और अजीज दोस्तों, खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु शहीद नहीं हुए, तभी मौत आई है। आखिरी वक्त हुआ तो दीवार की तरफ मुंह करके रो रहे थे। पूछा गया, आपने तो बड़ी कामयाब जिंदगी गुजारी है, आपका इस वक्त रोना समझ में नहीं आता। फरमाने लगे, चाहता था कि एक शहीद की हैसियत से दुनिया से रवाना हो जाऊं, लेकिन शहादत की आरजू पूरी न हुई। आज औरतों की तरह बिस्तर पे एड़ियां रगड़ रगड़ के मर रहा हूं, इसलिए आंसू रुकते नहीं। इस पर उलमाए किराम ने बड़ी अजीब बात कही है कि खालिद रजी अल्लाह तआला अन्हु शहीद क्यों न हुए। बड़ी हकीम तौजीह की, फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खालिद बिन वलीद को यह खिताब दिया था कि तू सैफुल्लाह बिल अर्द, यानी धरती पे अल्लाह की चलती फिरती तलवार है। और क्योंकि पैगंबर का फैसला तो अल्लाह का इरशाद होता है, वमायल से कौन हवा इन हुआ अल्लाह वाहू यू हुआ, नबी की जुबान से जो कुछ निकलता है वो मंशा खुदाबंदी ही की तर्जमानी होती है। जब पैगंबर ने फरमाया कि तू सैफुल्लाह है, अल्लाह की तलवार है, तो अब कुफार और मुशरिकीन हर महाज में कोशिश किया करते थे कि वो खालिद को काट डाले और खालिद के टुकड़े टुकड़े कर दे और फिर जश्न मनाए कि हमने तो अल्लाह की तलवार तोड़ दी है। लेकिन अल्लाह ने भी हर महाज पे अपनी तलवार की हिफाजत फरमाई और खालिद बिन वलीद को टुकड़े टुकड़े नहीं होने दिया, ताकि कुफार खुश न हो कि हमने अल्लाह की तलवार तोड़ दी। मेरे अजीज दोस्तों, सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फाते की हैसियत से बैतुल्ला ने तशरीफ लाए। बैतुल्ला ने तशरीफ लाए। अब यहां आप जरा गौर फरमाएं, ये बहुत कुछ हासिल होगा इंशाअल्लाह। मेरे आका जब बैतुल्ला ने तशरीफ लाए तो कुरान करीम की ये आयत सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विरुद्ध जुबान थी, جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا حق و صداقت کی صبح طلوع ہو گئی اور باطل کی رات چھٹ گئی، باطل بھاگ گیا، حق آن پہنچا۔ बैतुल्लाह का दरवाजा खोला तो सारे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज दीवार पे देखा मुजस्मे बने हुए हैं। क्या बने हुए हैं? मुजस्मे बने हुए हैं, परिंदों के मुजस्मे नहीं है, दरिंदों के मुजस्मे नहीं है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मनसूब एक मुजस्मा है, हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम से मनसूब एक मुजस्मा है, हजरत इसहाक से मनसूब एक मुजस्मा है, यानी अल्लाह के बरगुजीदा बंदों के नाम से मौसूम और मनसूब मुजस्मे सजे हुए थे बैतुल्लाह की दीवारों पर। और उनके ऊपर कीमती चादरें डली हुई थी, उनके सामने मिठाइयां रखी हुई थी, किसी के आगे कमान खड़ी है, किसी के ऊपर तीर लगा हुआ है। आपने समझ लिया होगा कि मक्का के हरजाई और मक्का के बीमार, जिनको आप मुशरिक और जहन्नमी कहते हैं, कुरान जिनको जहन्नमी और मुशरिक कहता है, वो आम पत्थर की पूजा नहीं करते थे, न आम इंसानों के मुजस्मों की पूजा करते थे, बल्कि अल्लाह के परगुजीदा बंदू के निस्बत से मुजस्मे बनाते थे।
کیونکہ وہ اپنے آپ کو ابراہیمی کہلاتے تھے، ملت ابراہیمی میں سے اپنے آپ کو شمار کرتے تھے، اور انبیاء رسول سے محبت کو ہی انہوں نے یہ طریقہ اپنایا تھا کہ ابراہیم کے نام کا مجسمہ بنایا، اسماعیل کے نام کا مجسمہ بنایا، حضرت اسحاق کے نام کا مجسمہ بنایا، حضرت یعقوب کے نام کا مجسمہ بنایا، حضرت یوسف کے نام کا مجسمہ بنایا، کہ چونکہ یہ اللہ کے برگزیدہ پیغمبر ہیں، ہم ان پہ تابے ڈالیں گے، ہم ان کے نذرانے دیں گے، ہم ان کی منتیں مانیں گے تو اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا۔ یہ تھی تھیوری مشرکین مکہ کی۔ اب آپ سے پوچھتا ہوں، چلیے آپ عالم نہ صحیح، مفتی نہ صحیح، فقیر نہ صحیح، لیکن اتنے بے خبر تو آپ ہی نہیں ہیں کہ ان مجسموں کو اللہ کے رسول نے رہنے دیا یا مٹا دیا؟ کیوں؟ ابراہیم کے نام کا منصوب تھا وہ مجسمہ، اسماعیل کے نام سے منصوب تھا ایک مجسمہ، یعقوب کے نام سے منصوب تھا ایک مجسمہ، تو یہ آستانہ سجا ہوا ہے انبیاء اور رسل کے ناموں سے منصوب مجسموں سے، ان کا احترام کرنا چاہیے یا انہیں مٹا دینا چاہیے؟ کیوں؟ یا آپ کہیں توہین تو نہیں کر رہے بزرگوں، اللہ کے نبیوں اور رسولوں کی توہین تو نہیں کر رہے؟ بس اسلام یہ روح پیدا کرنا چاہتا ہے آپ کے دلوں کا۔ معاف کیجیے گا عزیز دوست، کو اسلام بدھ نہیں، اسلام بدھ چکن ہے۔ اگر اسلام پیغمبروں سے منسوخ، مجسموں کو بیت اللہ کی دیواروں میں برداشت نہیں کر سکتا، تو پھر آج جو آستانے سجے ہوئے ہیں، چادریں ڈلی ہوئی ہیں، چھڑیاں لہرا رہی ہیں، اور مجاہد سر پہ بڑھا کے بیٹھے ہوئے ہیں، انسان کی معاشی اور ذہنی استحکام کا مشن جاری کر رکھتا ہے، جب اسلام کے قائد نے ان مجسموں کو برداشت نہیں کیا، تو پھر ان آستانوں کو کیسے برداشت کیا جا سکتا؟ ایکسپلائٹیشن پوائنٹ، استحکامی حرکت، اسلام نے ان کو مٹایا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لکڑی کی ضرب لگائی ان سے، فرمایا لعنت ہو مکہ والوں تم پر، ظالموں مشرکین مکہ، خدا کی تھکار ہو تم پر، ابراہیم ساری زندگی بت توڑتا رہا، ظالموں تم نے انہی کے نام کا مجسمہ بنا دیا۔ فرمایا لا الہ الا اللہ وحدہ لا الہ الا اللہ وحدہ، بار بار دہرا رہے ہیں میرے آقا، لا الہ الا اللہ وحدہ۔ دیکھا، الا اللہ کی بات سے پہلے لا الہ کے تقاضے پورے کیے جا رہے ہیں۔ لا الہ، لا الہ، آپ نے سمجھا شاید یہ معمولی جملہ ہے، ذکر کرنے کے لیے کام آتا ہے، تنہائی میں بیٹھ کر ذکر کرنے کے لیے کام آتا ہے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، تاکہ مرید کریم آئے، نظرانے ڈالے، بڑا نیک آدمی ہے۔ نہیں میرے بابو، ماتو ہے ماتو خدا کی قسم، لا الہ کوئی نہیں معبود، کوئی نہیں مسجود، کوئی نہیں عزت دینے والا، کوئی نہیں رزق دینے والا، کوئی نہیں اولاد دینے والا، کائنات کے نظام کی ہر ادا اسی کے قبضے میں، وہی ہواؤں کے چلانے والا، اگر وہ روک لے تو دنیا کی کوئی طاقت ہوا نہیں چلا سکتی، وہی پانی کو ذخیرہ کر کے ضرورت کے مطابق تم تک پہنچانے والا، قرآن پاک نے فرمایا تم اندر تم من المزنی نحن المنزلون، کبھی سوچا تم نے بادل پانی کا ذخیرہ جمع کر کے آسمان کے دامن میں پھیل جاتے ہیں، اور پھر جہاں ضرورت ہوتی ہے، جہاں ہم چاہتے ہیں وہاں بوند بوند برساتے ہیں، بوند بوند برساتے ہیں، یہ نہیں کہ وہاں سے نالے جاری ہو جائے، وہاں سے نالے جاری ہو جائے، نہیں، کسی کسان نے بڑی محنت کر کے زمین کو بنایا ہے، بیلنس کیا
ترکیب کیا ہے، زمین کو ہموار کیا ہے. اب اگر آسمان سے پرنالے جاری ہو جائے تو کھڈے پر جائیں گے، بادلوں کا سینہ چیر کے بوند بوند ٹپکائی تاکہ پانی بھی پہنچ جائے اور انسان کی محنت بھی ضائع نہ ہونے پائے. انتم انزلتموہ من المزن ام نحن المنزلون، آسمان سے بارش کی بوندیں ٹپکانے والا کون؟ یا سید عبد القادر گیلانی، یا حضرت معین الدین چشتی، یا کوئی گدی نشین، یا کوئی پروفیشنل مجاور؟ ارے وہ کیا دیں گے تمہیں؟ جن کی آخری نظر آپ کی جیبوں پر ہے وہ تمہیں کیا دیں گے؟ دینے والا وہ ہے جو کسی سے کوئی آرزو نہیں رکھتا، جس نے اعلان کیا ہم تم پکار ہوں. او نبیوں، میرے پیغمبروں، میرے رسولوں، اولیاء کرام، اتقیاء و ابرار، اخیار و عابدین، سب زندہ دار، صدیقین و شہداء، سن لو، تم سب مانگنے والے اور میں ادا کرنے والا، تم دامن پھیلانے والے میں دامن بھرنے والا، تم رونے والے میں آنسو پوچھنے والا، سب کو کھلانے والا، خود کھانے سے پاس، وہو یطعم ولا یطعم، سب کو پلانے والا، خود پینے سے پاس، سب کو اولاد دینے والا، خود اولاد سے پاس، سب کے آنسو پوچھنے والا، خود رونے سے پاس، خود کو سب کو نیند و آرام دینے والا، اور خود بھوکنے سے بھی. جمع کر لیجئے دولت، جمع کر لیجئے دروسیم کے انبار، بھر دیجیے اپنی تجوریاں سونے سے، ہیروں سے، موتیوں سے، لیکن اگر رات کو نیند نہ آئے تو کیا کرو گے؟ یہ سب کچھ تو تمہیں سکتے ہو، لیکن بستر پہ میٹھی نیند ادا کرنے والا کون؟ اور خود اونگنے سے بھی پاس، خود اونگنے سے بھی پاس، سب کا دامن بھرتا ہے، سب کو ادا کرتا ہے، لیکن خود غنی ہے. دینے والا تو وہ ہے، اور آج دینے والا کون؟ میں نے ایک صاحب کو دیکھا گاڑی میں چلے جا رہے تھے، پوچھا کدھر جا رہے ہو؟ کہنے لگا کچھ کام ہے. میں نے کہا سمجھ گیا ہوں، پوچھ کے رہوں گا کیا کام ہے؟ کہنے لگا آپ ناراض ہو جائیں. میں نے کہا ناراض ہو جاؤں گا تو کیا فرق پڑے گا، میں تیرا کیا بھی ڈال سکتا ہوں، بتا دو کیا کام ہے. شرماتا رہا، کسمساتا رہا، بچتا بچاتا رہا، لیکن میں نے بھی کام سب جاری رکھا. تو کہنے لگا بس وہ ذرا بیوی نے مجبور کیا، فلاں پیر صاحب کے پاس جا رہا ہوں. میں نے کہا خیریت؟ سر جی بس وہ اولاد نہیں ہے، ذرا حضرت سے تعویذ لینے جا رہا ہوں. اچھا میں نے کہا ماشاء اللہ، خود حضرت صاحب کے کتنے بیٹے ہیں؟ میں نے پوچھا. کہنے لگا شاید ان کا تو کوئی بھی بیٹا نہیں ہے، ان کا کوئی بیٹا نہیں ہے، اور یہ جاہل کا بچہ ان سے بیٹا لینے جا رہا ہے. حق تعالیٰ جب ناراض ہو جائے کسی فرد پر یا کسی قوم پر تو وہ پھر اسی طرح آوارگیوں کا شکار ہو جاتی ہے میرے عزیز دوستو. اور آج عطا کرنے والا کون؟ یہ ذرا جواب میں جوانی ہونی چاہیے آپ کے، ہی کے ضربے لگنی چاہیے تاکہ دل کی بیماروں کو اللہ شفا کاملہ عطا فرمائے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بت توڑ رہے ہیں اور نامداتی ضربے لگاتے جا رہے ہیں، کوئی نہیں معبود، انسانی جبین کی حاضریوں کے لیے سچا مسجود ہر جگہ موجود، اللہ کار صاحب و دستگیر، حاجت روا و مشکل کشا. اگر کوئی کسی کو عزت دے، ساری دنیا کی طاقت پہ مل کر عزت چھیننا چاہے تو اسے رسوا نہیں کر سکتی. جسے وہ بلند کرے اسے کوئی سرنگو نہیں کر سکتا، اور جسے وہ سرنگو کرے اسے کوئی سر بلند نہیں کر سکتا. سارا اختیار کس کے پاس؟ سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک بت کو توڑا، اور پھر جو اونچے تھے انہیں توڑنے کے لیے اپنے پیارے علی کو بلایا، فرمایا میرے کندھوں پہ سوار ہو جاؤ، اور پھر اپنی وہی لکڑی علی کو دی، فرمایا پیارے ایک ایک کا صفایا کرو. بیت اللہ کی دیواروں پر کوئی نشان کافی نہیں ہے، میرے بابے ابراہیم نے بت توڑے تھے، آج میں بھی بتوں کا صفایا.
کائنات کا یہ پہلو ہم سب کے لیے بڑی حکمت اور بصیرت رکھتا ہے، اور وہ یہ کہ اللہ کے برگزیدہ بندوں کو ان صفات سے موصوف کرنا کہ جو اللہ کا حق ہے، یہ جہالت ہے، جہالت، اور اس جہالت کو اسلام کے آب حیات میں دھویا ہے، صاف کیا ہے۔ مشرکین مکہ اس لیے ہار گئے، مشرکین مکہ اس لیے باقی ہار گئے کہ انہوں نے اللہ کے برگزیدہ بندوں کو اس لیے سجدے کیے، اس لیے نذرانے دیے، منتیں مانی کہ خدا ہماری سنتا نہیں اور ان کی ٹھکراتا بھی، ہماری ان کے آگے اور ان کی اللہ کے آگے، ہماری سنتا نہیں اور ان کی ٹھکراتا نہیں۔ ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، کہنے لگے ہم کو ان کو خدا تو نہیں مانتے، یہ خدا کے پیارے ہیں، یہ خدا کے پیارے ہیں، یہ اللہ سے ہمیں بات منوا دیتے ہیں، چونکہ ہماری سنتا نہیں اور ان کی ٹھکراتا نہیں۔ اگر وہ یوں کہیں تو مار کھا جائیں، اور اگر دور حاضر کا کوئی بیمار کہے تو یہ عاشق بن جائے، دل کا ایک قسمت اندیزہ۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرزندان اسلام سے فرمایا، جاؤ پھیل جاؤ مکہ کے درو دیوار میں جا کے میرا پیغام پہنچاؤ۔ آئیے آج کے بعد ہم سب اللہ کے حضور جھکا کریں گے۔ جبریل کی آوازوں کا خاتمہ کر دیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے، لیکن صبر کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ۔ ماہ قیام کی اگر آپ اور کوئی یاد اپنی دل میں نہیں اتار سکتے، کم از کم اسی یاد کو ہی اتار دیجیے۔ ہم یہی کہتے ہیں بزرگان دین سے محبت کیجیے، ان کی طرح زندگی گزاریے۔ یہ کہتے ہیں نہیں، زندگی تو ہم ان کی طرح نہیں گزار سکتے، البتہ ان کا سجدہ کریں گے، ان کو مشکلات میں پکاریں گے، ان کے نام کے چڑھاوے چڑھائیں گے، نظریں مانیں گے، اور مجاور جو بیٹھا ہوا ہے اس کا کوئی بزنس نہیں، قوم کے نگرانوں پہ پنا ہوا مجاور، اس نے جاہلوں کو کہہ دیا ہے تو تمہاری خدا نہیں سنتا، تم گناہگار ہو، تم بد کردار ہو، تم ہمیں خوش کرو، ہم خدا کو خوش کریں گے۔ کلیسا میں بھی یہی نظام چلتا ہے، وہاں قاضی بھی یہی کہتا ہے، تم ہمیں خوش کرو، ہم خدا کو راضی کریں گے۔ اور اقبال نے کہا تھا، کیوں خالق کو مخلوق میں حائل رہے پڑتے، پیرانے کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو، کیوں خالق کو مخلوق میں حائل رہے پڑتے، پیرانے کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو۔ تو میں نے کہا، کیوں خالق کو مخلوق میں حائل رہے پڑتے، قبروں قبروں سے بزرگوں کی مجاور کو بھگا دو، یہ جو بیٹھا ہوا بڑا پر بنا ہوا اس کو بھگا، اور ہر فرزند ہر فرزند اسلام کو یہ بات بتاؤ، رات کی تنہائی میں اپنے سارے گناہ سمیٹ کے آ جا، زندگی کی ساری خطائیں سمیٹ کے آ جا، کبھی یہاں سر جھکا کے تو دیکھ، کبھی براہ راست اسے پکار کے تو دیکھ، اس کی جلالت و عظمت کی قسم ہے کہ تیرے آنے میں دیر ہوگی، اس کے راضی ہونے میں ایک لمحہ بھی دیر نہیں ہوگی۔ یہی تو وہ وعدہ ہے عزیز دوستو، کہ جہاں آنے والوں کو تانے بھی نہیں دیا جاتا، کل تک کے تم نے کبھی یاد نہیں کیا، آج کس منہ سے آ گئے، یہاں تو ہر وقت صدا آتی ہے کہ بازا بازا ہر آج ہستی بازا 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 ہر آج ہستی بازا گھر کا تیرو گبرو بت پرستی بازا درگہ ماں درگہ نومیدی نیز صد بار تو بشکستی بازا سو مرتبہ بھی اگر تو نے توبہ کر کے توڑ دی تو مایوس ہونے کی کوئی بات نہیں، ایک مرتبہ پھر اللہ کے در پہ آ کے دیکھ، جبینِ نیاز جھکا کے دیکھ، طلب کا دامن پھیلا کے دیکھ، ندامت کے اشک بہا کے دیکھ، اللہ کے لطف و کرم کو آزما کے دیکھ، تیرے آنے میں دیر ہوگی، اس کے راضی ہونے میں دیر نہیں ہوگی، اس کی بارگاہ رحمت میں ہر وقت صدا آتی ہے، ادعونی استجب لکم، مجھے پکارا کرو، میں تمہاری دعائیں پکار کو براہ راست سننے کے لیے تیار ہوں۔ الہ العالمین، کس منہ سے تیرے در پہ آئے، دامن میں تو ایک بھی نیکی نہیں، ایک بھی خوبی نہیں،
حیاتی ہے تیرے در پہ آتے ہوئے روسیا ہی کے ساتھ نامہ اعمال میں خطاؤں کے سوا کچھ نہیں کس منہ سے تیرے در پہ آئے. رب العالمین نے فرمایا نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم. میرے محبوب میرے گناہگار بندو کو بتا دیجئے اگر تمہارے گناہ بہت ہیں تو میری رحمت کا بھی کوئی ٹھکانا نہیں. من یعمل سوءا او یظلم نفسا ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفورا رحیما. جب کوئی شخص ساری زندگی کے گناہ اور ساری زندگی کی خطائیں سمیٹ کر میرے در پہ آئے گا تو مجھے غضبناک نہیں پائے گا مہربان پائے گا. اور سراپا بازار والو یہ تو موسم ہے اسے راضی کرنے کا, یہ تو سالانہ سیزن ہے خطائیں معاف کروانے کا. اس ماہ مبارک کی راتوں میں اس کی رحمت مچلتی ہے, سمندر کی طرح موجزم ہوا کرتی ہے. سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے رمضان کو پایا اور اللہ کو راضی نہ کیا یہ اس سے بھی زیادہ تک نصیب ہے جو دریا کے کنارے سے گیا اور پیاس نہ بجھائی. ماہ قیام رحمتوں بخششوں اور اب وہ در گزر کے فرمائے لے کر آپ کے پاس آئے ہوئے ہیں. آدھے سے زیادہ گزر گیا, آدھے سے کم رہ گیا اور اب وہ ایسا شروع ہونے والا ہے جس میں اس کی رحمت بہانے ڈھونڈتی ہے معاف کرنے کے لیے, بہانے ڈھونڈتی ہے معاف کرنے کے لیے. کبھی رات کی تنہائی میں رونا نہ بھی آئے تو کوشش کر کے تھوڑا سا رو کے دیکھ لیجئے گا, چند آنسو آخرت کے لیے ذخیرہ بنا دیجئے, انشاءاللہ بہت کام آئیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سے دین کا بہت سارا کام لے. میں بہت شکر گزار ہوں اپنے ان عزیز دوستوں کا بھی جنہوں نے مجھے یہاں پر آپ کی ملاقات کے لیے مجبور کیا. ہمارے عزیز نوجوان یہاں کے ابراہیم صاحب, مشتاق صاحب, بالخصوص ہمارے خطیب پاکستان صاحب, انہوں نے بھی بڑا اصرار فرمایا. جناب حاجی محمد یعقوب یعنی صاحب نے دیکھیے, میں کہا کرتا ہوں محمد برادری کی طرف سے فرض کفایہ ادا کر رہے ہیں ہمارے حاجی صاحب بھی الحمد للہ جو کچھ بھی ان کے پاس ہے اللہ کی توحید بھی بیان کرتے رہتے ہیں اپنے انداز میں. انہوں نے بھی بڑا اصرار فرمایا, اللہ انہیں خوش رکھے. تو چند باتیں ٹوٹی ٹوٹی آپ کے پاس ہو گئی. مجلس تحفظ حقوق اہل سنت و جماعت حضرات صحابہ کرام اور اہل بیت الجان کی عزت و ناموس کا پرچم لہراتے ہوئے ہم اپنی منزل کی طرف بڑھ رہے ہیں. ہمارے لیے بھی آپ دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہمیں اس نازک سفر میں استقامت نصیب فرمائے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں کوئی ایسی زبان نہ رہے جو صحابہ کرام سے بد زبانی کرے, کوئی قلم ایسا نہ رہے جو صحابہ کرام کی کردار خوشی کرے. وہ زبانیں بند ہو جائیں, وہ قلم ٹوٹ جائیں جو حضرات صحابہ کرام اور اہل بیت الجان کی عزت و ناموس پہ حملہ آور ہوتے ہیں. اس ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ناقابل بیان ہے. بہرحال ہم اللہ پہ بھروسہ کرتے ہوئے اپنی منزل کی طرف بڑھ رہے ہیں. یہاں کراچی ڈویژن کا دفتر بھی آپ کی دعاؤں سے الحمد للہ تعالیٰ اس وقت